آیتاللہ بہجت کی اچھی صفات میں سے ایک یہ تھی کہ وہ خود کو ہمیشہ خانہ خدا کے حضور کا گدا تصور کرتے تھے۔ کہتے ہیں میرے پاس کچھ نہیں ہے، بالکل کوئی دعویٰ نہیں ہے۔ حقیقت میں اس عارف کے حضور میں جو چیز بہت زیادہ دل کو لگتی ہے وہ یہی ہے، ان کا اخلاص ہے۔ اخلاص اس معنی میں جو میں نے عرض کیا، یعنی اپنے کسی عمل کو کوئی اہمیت نہیں دیتے تھے۔ اگر کسی کو آگ میں جھونک دو اور پھر وہ عبودیت کے علاوہ کوئی بات نہ کرے، جبکہ ساری دنیا ان کی طرف متوجہ ہے اور وہ ساری دنیا سے منہ موڑے ہیں، یہ بات خود ایک غیر معمولی چیز ہے۔ ہم میں سے اکثر افراد ایسے ہیں جن کی نماز میں خدا نہیں ہے، لیکن آقا بہجت ایسے تھے کہ ان کے کھانا کھانے میں بھی غیر خدا نہ تھا، ان کے پاس کچھ نہ تھا، کچھ بھی نہ تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی نہ تھا اور کچھ نہ تھا، صرف خدا تھا، صرف خدا ان کے پاس تھا۔ قم میں آنے کے بعد انہی ابتدائی دنوں سے ہی، حتیٰ سن 1961 میں آیت اللہ العظمیٰ بروجردی کی وفات کے بعد، وہ اپنے لیے سب سے اہم ذمہ داری فقہ و اصول کی تدریس سمجھتے تھے۔ اس کے باوجود کہ وہ باطنی و معنوی مسائل میں بہت دسترس رکھتے تھے، انہوں نے کبھی نہ چاہا تھا کہ فقہ و اصول کے استاد کے علاوہ ان کی کوئی دوسری شہرت ہو۔ ان کی نظر میں ایک عالم دین کے لیے اصل و بنیادی کام فقہ و اصول کی تحصیل ہے یا تدریس ہے۔ ایک دن مرحوم آیت اللہ بروجردی نے درس میں کہا، کیونکہ بہت سے طالب علم مجھ سے یہ سوال پوچھتے ہیں، اس لیے میں یہاں سب کے لیے جواب دیتا ہوں۔ بہت سے طالب علم پوچھتے ہیں کہ ہم کب مقصد تک پہنچیں گے، آخر ہم اتنا زیادہ پڑھتے ہیں، زحمت کرتے ہیں، بالآخر کس وقت ہم کب اپنے مقصد تک پہنچ پائیں گے؟ پھر انہوں نے فرمایا کہ میرا جواب یہ ہے کہ اگر آپ لوگ رضائے خدا کی خاطر آئے ہیں اور علم حاصل کر رہے ہیں، اسی دن جب آپ آئے تھے آپ مقصد پر پہنچ گئے تھے، باقی ایام اور وقت کو اسی مقصد کے اندر گزار رہے ہیں۔ اگر خدا کے لیے نہیں آئے ہو تو 100 سال بھی یہاں رہ لو، درس پڑھو، زحمت کرو، لیکن کہیں نہ پہنچو گے۔ حقیقت میں آیت اللہ بہجت پہلے دن سے مقصد تک پہنچ چکے تھے، اس کے آثار آخر تک باقی تھے۔ مراجع الزام میں سے آیت اللہ خوئی کے بعد ہم چاہتے تھے کہ ان کی تقلید کریں، آیت اللہ العظمیٰ بہجت کی تقلید کریں، لیکن اس وقت انہوں نے توجہ المسائل کو نشر کرنے نہیں دیا تھا۔ اس سلسلے میں جب ان کا کوئی ارادہ نہ تھا، انہوں نے اپنی مرجیت کا بھی کبھی سوچا نہ تھا۔ انہوں نے مہربانی کی اور حاج محمد حسین گمپانی کی توجہ المسائل، جو ابھی بھی میرے پاس ہے، اس ساری کتاب پر پینسل کے ساتھ حاشیہ لگا کر مجھے عنایت کی اور فرمایا، تم احتیاط پر بھی عمل کر سکتے ہو، اس حاشیے کو مد نظر رکھتے ہوئے تم اس توضیح پر بھی عمل کر سکتے ہو، انشاءاللہ بری ذمہ ہو، اجر پاؤ گے۔ جن موقعوں پر انہیں بہت زیادہ لطف آتا تھا، ان میں سے ایک وہ تھا جب وہ مرحوم کمپانی یا مرحوم غوروی اصفہانی کی باتیں کیا کرتے تھے، اور جب ان کی مرجعیت کے بارے میں بحث کیا کرتے تھے، جو راستہ وہ دکھایا کرتے تھے اور عملی طور پر انہوں نے ایسا کیا، توضیح یعنی توضیح کی طرف دعوت دینا۔ کیا حرام ہے، کیا حلال ہے، انسان کو چاہیے کہ وہ محتاط رہے۔
جو امور حرام ہیں انہیں انجام نہ دے اور جو حلال ہیں انہیں انجام دے سکتا ہے، جو واجب ہیں انہیں ہر صورت میں انجام دے۔ انسان کے لیے دوسرے شخص کے ساتھ رابطے میں بھی حلال و حرام ہے۔ توزیع المسائل یہی کچھ تو ہے۔ تقوی کی بحثوں کا خلاصہ توزیع المسائل میں ذکر ہے۔ لہذا مرحوم آقا بہجت کی کوشش تھی کہ لوگوں کو عمل کی طرف دعوت دیں، توزیع کے مسائل اور فقہ کی طرف لے کر چلیں، اس راستے کی نشاندہی کی۔ یعنی ہماری اس قدر محنت کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم توضیح المسائل تک پہنچیں۔ آپ کو بھی توضیح المسائل کے دروازے تک لائے ہیں، وہ کہیں اور نہیں لے کر گئے۔ مولا امیر المومنین علیہ السلام کے حرم کا خادم کہتا ہے کہ آدھی رات کو میں نے زری کی دوسری طرف سے ایک دردناک چیخ جیسی آواز سنی۔ میں گیا اور آواز سے قریب ہوا۔ میں نے دیکھا کہ شیخ انصاری ہیں اور زار زار گریا کرتے ہوئے دعا کر رہے ہیں کہ خدایا، اگر اس بھاری ذمہ داری کو اٹھانے میں تم میری مدد نہ کرو گے، تم میرا ہاتھ نہ پکڑو گے، تو میری جگہ جہنم میں ہوگی۔ ایسی باتوں کے لیے اولیاء خدا ایک قدم بھی نہیں اٹھاتے۔ حقیقت میں آقا بہجت بھی ایسے ہی تھے۔ آپ یہ دیکھیں کہ حضرت آیت اللہ عراقی کس عمر میں مرجع بنے؟ 100 سال کی عمر میں۔ ایک معمولی انسان تھا جو فیضیہ میں جا کر نماز پڑھتا تھا، کسی کے ساتھ جاتے نماز پڑھتے اور واپس آ جاتے، کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کون ہے۔ ایسے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ایسی بھاری ذمہ داریاں ان کے کندھوں پر ہیں۔ مراجع الزام کی زندگی میں جو اس وقت موجود تھے، میں گیا اور ان کی توزیع المسائل لے کر آیا۔ آپ اگر اس کتاب کو طباعت وغیرہ کے حوالے سے دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک عجیب و غریب چیز ہے۔ اس پر کوئی دستخط بھی نہیں ہے، صرف لکھا ہے الاحکر۔ اب یہ الاحکر کیا ہے؟ کوئی نام نہ تھا۔ وہ کتاب ایسے فرد کو دیتے تھے جو تقلید واقعی کرنا چاہتا تھا۔ وہ اس بات کی بالکل پرواہ نہیں کرتے تھے۔ کہتے تھے ابھی دوسرے افراد ہیں، جبکہ وہ خود شیخ الفقہاء تھے۔ آیت اللہ عراقی کی زندگی میں ہی جامع مدرسین کے کچھ لوگ ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم چار افراد کے نام کو آیت اللہ عراقی کے نائب کی حیثیت سے اعلان کرنا چاہتے ہیں۔ قبلہ نے فوراً فرمایا، میں بالکل راضی نہیں ہوں کہ کوئی میرا نام تک لے۔ آیت اللہ العظمیٰ عراقی، جو اس وقت میں اکیلے ہی مرجیت کی تمام ذمہ داریوں کو سنبھالے ہوئے تھے، ان کی وفات کے بعد جامع مدرسین حوزہ علمیہ نے چند افراد کو مرجع کے طور پر اعلان کیا، من جملہ آیت اللہ العظمیٰ بہجت کو بھی مرجع کے عنوان سے اعلان کیا۔ وہ کوشش کر رہے تھے کہ ایک مرتبہ پھر اس ذمہ داری کو قبول نہ کریں، لیکن شاید اس مرتبہ کوئی اور ارادہ کام کر رہا تھا جو انہیں اس ذمہ داری کو قبول کرنے پر آمادہ کر رہا تھا۔ مرحوم آیت اللہ عراقی رضوان اللہ علیہ کی وفات کے بعد علماء اور خاص خاص افراد نے
بہت اصرار کیا کہ آپ قبول کر لیں، یہ بات آپ پر منحصر ہے۔ وہ اس سے پہلے بھی شیخ الفقہا تھے لیکن انہوں نے قبول نہیں کیا تھا، پھر جب بزرگان نے اصرار کیا تو انہوں نے شرائط کے ساتھ قبول کیا۔ انہوں نے مجھے بلایا اور فرمایا، اس کے بعد آئندہ آپ نے کسی کو توزیل مسائل نہیں دینی۔ میں نے کہا، تو پھر بس کر دیں، بند کر دیں۔ کیونکہ انہوں نے آقائے خوئی کی وفات کے بعد بعض مخصوص افراد کو توزیع دی تھی۔ میں نے کہا، قبلہ تو پھر بس کر دیں یا بند کر دیں؟ کہا، نہیں، ابھی آپ صبر کریں، سب کو چھپوا لینے دو، سب کو تقسیم کر لینے دو، سب لے لیں، یعنی جو کوئی جس کسی کی تقلید کرنا چاہتا ہے کر لے، آخر میں اگر کوئی رہ گیا اور اس نے کسی کی تقلید نہ کی اور کسی کو قبول نہ کیا اور میرے بارے میں اصرار کرے تو اس وقت اسے یہ دے دینا۔ پہلے صبر کرو اور تمام مراجعین متعین ہو جائیں، لوگ اپنے مراجع کو انتخاب کر لیں، پھر اگر کوئی رہ جائے اور میرے بارے میں اصرار کرے، یعنی کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں مجھ پر واجب عینی ہو جائے۔ فرمایا، جو وجوہات شرعیہ میں سے ایک ریال بھی توزیع المسائل کو چھپوانے کے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ اگر کوئی پبلشر وغیرہ چاہے کہ اس سے اپنے ذمے لے تو ٹھیک ہے، وہ آئے اور اسے چھپوا لے۔ کسی کو مفت میں توزیع نہیں دوں گا، کیونکہ کسی کو مفت توزیع دینا ایک طرف سے مرجع کے لیے تبلیغ کرنا شمار ہوتا ہے۔ نیز فرمایا کہ میری توزیع پر کسی قسم کا عنوان، لقب یا آیت اللہ یا العظمیٰ وغیرہ نہ لکھیں۔ طے یہ پایا کہ انہیں خبر دی جائے کہ ہم دفتر کھولنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ بورڈ لگائیں۔ ان کے فرزند نے کہا کہ میں یہ بات کہنے کی جرات نہیں کروں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ وہ نہیں مانیں گے۔ آپ اگر کہہ سکتے ہیں تو بسم اللہ۔ میں گیا تاکہ مقدماتی گفتگو کروں اور کہوں کہ یہ ضروری ہے۔ میں نے کہا، قبلہ، بالآخر توزیع تیار ہو گئی ہے، لیٹر پیڈ بن گیا ہے اور مہر بھی تیار ہو گئی ہے۔ قبلہ محترم، اب آپ اجازت دیں کہ دفتر بھی کھول لیں، اب آپ کی مرجعیت عام ہو چکی ہے۔ ایک دم سن کا رنگ تبدیل ہو گیا اور کہنے لگے، عجیب بات ہے، یعنی آپ لوگ شروع سے ہی طے شدہ پروگرام کے مطابق آگے بڑھ رہے تھے، پلاننگ کر رکھی تھی آپ نے۔ غصے میں آ گئے، تھوڑا ادھر ادھر چلنے لگے اور بولے کہ جناب، مجھے یہ سب چیزیں نہیں چاہیے، یہ طے نہیں ہوا تھا۔ تحش اور غصے کی حالت میں میں نے کہا، قبلہ، آپ چاہیں یا نہ چاہیں، بات اب یہاں تک پہنچ چکی ہے، آپ مرجے ہیں، اب اس بات کو نہیں جھٹلایا جا سکتا، آپ مرجے ہیں۔ میں نے دیکھا گریا کی حالت میں تھے، اس سے مراد یہی تھی کہ وہ راضی نہیں ہیں، لیکن اب جو تقدیر میں لکھا جا چکا تھا اور وہ تقدیر کے مقابلے میں کھڑے نہیں ہو سکتے تھے۔ انہوں نے یہ اشارہ کیا کہ ٹھیک ہے، جیسا تم لوگ چاہتے ہو جاؤ انجام دو۔ حتیٰ توزیع المسائل کی جلد پر لکھے گئے عنوان کے بارے میں ان پر کوئی اثر انداز نہ ہو سکا کہ العبد کے علاوہ بھی کوئی دوسرا لفظ لکھا جا سکے، اس لیے ان کی توزیع پر لکھا ہے العبد محمد تقی بہجت۔ عام طور پر اس طرح کے لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ظاہر نہ ہوں،
زیادہ تر اپنی زندگی کو الگ تھلگ حالت میں لوگوں سے دور رہ کر گزارتے ہیں، لیکن انہوں نے قبول کیا، میدان میں آئے، لوگوں کا سامنا کیا، لوگوں میں پہچانے جانے لگے، مرجعیت کے لیے ہمت کی اور مدیریت سنبھالی۔ یہ سب اس دور کی نورانیت ہے۔ تمام وہ افراد جو اس راستے پر چلے ہیں، ان میں سے کوئی بھی راضی نہیں ہوا کہ وہ اپنی توضیح پیش کرے، اس زعامت کو قبول کرے، مسلمین کی مرجعیت اور زعامت کو قبول کرے۔ میرے لیے سوال تھا کہ کس طرح آپ نے قبول کر لیا اور کیوں؟ آخرکار میرے لیے یہ بات اس طرح کشف ہوئی کہ آپ نے یہ کام حضرت امام زمانہ کے حکم سے قبول فرمایا ہے۔ قبلہ ایک مرتبہ غصے سے بولے، آپ اپنے کام سے کام رکھو، ان کاموں سے ہاتھ کھینچ لو، ان باتوں سے ہاتھ اٹھا لو، ان باتوں کا تم سے کوئی واسطہ نہیں۔ ہانپتے کانپتے ہوئے جب انہوں نے اپنی تمام باتیں کہہ لیں، قبلہ خیال کر رہے تھے کہ اب بات ختم ہو گئی۔ میں نے کہا، قبلہ یہ مطلب نہ تھا، میں صرف یہ جاننا چاہتا تھا کہ میں جو سمجھا ہوں وہ صحیح ہے یا نہیں۔ میں نے پھر وہی باتیں دوسرے انداز سے کہنا شروع کر دی۔ قبلہ نے ایک مرتبہ پھر پہلے سے مختلف انداز میں غصے سے کہا، میں نے آپ سے کہا ہے کہ ان باتوں سے کوئی سروکار نہ رکھو، لا اقول لا ولا اقول نعم، میں ہرگز نہیں کہوں گا، نہ ہی میں نہ کہوں گا اور نہ ہی میں ہاں کہوں گا، اب اپنے کام سے کام رکھو۔ یہ کیا باتیں ہیں؟ تین مواقع کے علاوہ مجھے یاد نہیں ہے۔ ایک مرحوم آقا سید حسن صدر تھے کہ جن کے بارے میں آقا بہجت نے فرمایا، وہ مرحوم مرزا شیرازی کے بہت قریبی افراد میں سے تھے، روحانیت اور علم میں غیر معمولی شخصیت کے حامل تھے، زہد و تقوی زبان زد عام تھا، لیکن جب توضیع المسائل پیش کرنے کے بارے میں ان سے پوچھا گیا کہ یہ خیال نہیں کیا جاتا تھا کہ آپ اس گوشہ نشینی اور سیر و سلوک کے راستے پر ہونے کے باوجود اپنی مرجعیت کے لیے توضیع المسائل پیش کریں گے، ایسا کیوں کر ہوا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت امام زمانہ علیہ السلام نے خود مجھے حکم فرمایا تھا، اس لیے میں نے یہ کام کیا ہے۔ ایک اور آقا سید جمال گل پایاگانی تھے، جن کے بارے میں آقا بہجت فرماتے تھے کہ میں نے خود آقا سید جمال سے کرامات دیکھی ہے، وہ بلند پایا عارفین میں سے تھے، اس کے باوجود انہوں نے بھی توضیع المسائل پیش کی اور مرجعیت کو قبول کیا۔ اس سلسلے میں خاتم ہمارے قبلہ آقا بہجت تھے، جنہوں نے معرفت کی بلندیوں پر ہونے کے باوجود اور حضور دائم کے ساتھ اس عالم کی طرف بھی نگاہ کی اور اذن خدا کے ساتھ توضیع المسائل پیش کی، مرجعیت کو سب مراجع کے لیے اتمام حجت کی خاطر قبول کیا۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی مرجع دین بن جائے لیکن اس کی زندگی میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہ آئے، اس دنیا کی گرد میں سے ذرا بھی آقا بہجت کے دامن تک نہ پہنچ سکا؟ ظهور اونقدر نزدیکه که پیرمردان امیدوار باشن، درست همچین انتصابی و حضرت عالی نسبت میدن همچین چیزی فرمودید؟ ما دیگه نگفتیم که به مردم هم بوید همین را، ما همه دیگه کسی مردی آمد به ما گفت، گفت این که من گفتم من درک میکنم، من خدمتش رسیدم، گفتم درک میکنم، گفت که فلانی که از شما پیرمردتره او اینجا هست هنوز، ملاحظه فرمودی؟ و او میداند به اینکه وقت ما نشده هستن.
ترقی و تکامل کے حصول کو صرف خدا تعالیٰ کی بندگی میں دیکھتے تھے بس، یعنی لوگوں کو بغیر زبانوں کے دعوت دو۔ آقا بہجت نے اس روایت پر عمل کر کے دکھایا کہ اپنی زبانوں کے بغیر لوگوں کو دعوت دو۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کی بات دوسروں پر مؤثر ہو، ان کا عمل و کردار دوسروں پر اثر رکھتا ہو۔ حقیقت میں وہ ایسے افراد میں سے تھے جن کی گفتار اور کردار، رفت و آمد دوسروں پر مؤثر ہو سکتی تھی اور معاشرے میں تبدیلی کا باعث ہو سکتی تھی۔ یہ بات کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک شخص دنیا کی دوسری طرف سے کوہ دریا کو پار کرتے ہوئے آتا ہے اور ادھر ادھر ہر طرف سے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اس کی ابتدا میں ایک نماز ادا کر لیں اور انہیں ایک نگاہ دیکھنے کے لیے کس قدر شوق کا اظہار کرتے ہیں۔ ایک دن میں نے ان سے کہا، قبلہ محترم، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آپ کچھ آوازیں سن رہے تھے۔ آپ نے اپنا ہاتھ یوں کان کے پیچھے رکھا ہوا تھا اور سر کو ادھر ادھر کر رہے تھے۔ آپ مجھے خواب میں کیا کہنا چاہتے تھے؟ قبلہ نے فرمایا، میری دعا ہے کہ ہر کوئی حضرت امام زمانہ کی آواز کو سن لے۔ لوگ انہیں صرف ایک مجتہد کے عنوان سے نہیں جانتے تھے کہ جیسے وہ ایک مرجع تقلید ہیں اور چاہتے ہیں کہ انہیں صرف مسئلے سکھائیں، بلکہ مشکلات کو حل کرنے والے جانتے تھے۔ ان کی شخصیت کا یہ ایک پہلو ہے۔ اس کے علاوہ لوگ ان میں ایسی چیزیں دیکھتے تھے جو کسی اور میں نہیں ملتی تھیں۔ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ معصومین علیہ السلام و ائمہ علیہ السلام کی سیرت کا ایک عملی نمونہ ان کی ذات میں دیکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ سب لوگ ان سے محبت کرتے اور ان کے شیفتہ تھے۔ کویت کا ایک شخص تھا، وہ بار بار کہتا تھا کہ آقا بہجت کے بارے میں کچھ بتائیں۔ میں نے پوچھا کہ کیا تم نے انہیں دیکھا ہے؟ اس نے کہا، نہیں۔ دیکھا آپ نے، خدا ایسی خبروں کو آگے بڑھا رہا تھا۔ یہ خبر حتیٰ سوئٹزرلینڈ اور ڈنمارک کے رہنے والے ایک عراقی شیعہ تک پہنچ چکی تھی۔ اس خبر نے اسے ایک مشکل اور طویل و تکلیف دہ سفر کو برداشت کرنے پر ابھارا تھا تاکہ چند منٹ کے لیے قم کے شہر میں آیت اللہ العظمیٰ بہجت کو قریب سے دیکھ سکے، جبکہ اس واقعے سے پہلے اس نے شیخ محمد تقی البہجت کا نام تک بھی نہ سنا تھا۔ وہ کہنے لگا، میں 14 گھنٹے جہاز میں تھا، اتنا سفر کرنے کے بعد پہنچا ہوں اور خدا جانتا ہے کہ 2 ہفتے میں کس طرح میں نے ٹکٹ حاصل کی ہے، بالکل کوئی امکان نہیں تھا۔ میں نے کہا، آخر اس کی کیا ضرورت تھی؟
میں نے جو کچھ حاصل کیا ہے اسے بہت زحمت اور مشکلات کے بعد حاصل کیا ہے، کسی کے زیر اثر بھی نہیں ہوتا ہوں۔ وہاں سوئٹزرلینڈ اور ڈنمارک میں میرے 5 بڑے جنرل سٹور ہیں۔ اس کام کو جاننے والے سمجھتے ہیں کہ اپنے ملک میں رہتے ہوئے ایک جنرل سٹور کو چلانا کس قدر مشکل کام ہے، جبکہ میں وہاں ایک غیر ملکی ہوں، اس کے باوجود میں وہاں 5 جنرل سٹور چلا رہا ہوں۔ ایک دن میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میرے اوپر قرض ہے، وجوہات شریعہ کا قرض ہے، کیسے ادا کروں؟ میری رسائی میں کوئی نہ تھا جسے میں ادا کروں، اس لیے میں نے خود حضرت امام زمانہ سے توسل کیا، امام زمانہ سے سوال کیا کہ میری رہنمائی کریں، یہاں کوئی نہیں ہے۔ کہتا ہے کہ کچھ مدت تک توسل کرتا رہا، کوئی جواب نہ آیا، کوئی راہ دکھائی نہ دی، کیا کروں؟ یہاں تک کہ ایک دن اثر جمعہ تھی، میں سفر کر رہا تھا اور دعا پڑھ رہا تھا اور حضرت سے توسل بھی کر رہا تھا، اچانک مجھے یاد آیا کہ کئی مہینے ہو گئے ہیں کہ میں امام سے توسل کر رہا ہوں لیکن کوئی جواب نہیں آ رہا۔ یہ موقع تھا کہ میں پھٹ پڑا اور کہنے لگا، یا امام، یہ آپ کا اپنا مال ہے جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، آپ کی امانت کو آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، اس کے لیے بھی میں اس قدر پریشانی اٹھاؤں؟ میں اس کافر ملک میں اور کیا کروں؟ اس راستے میں اس جمعے کی عصر میں شیخ بہجت کا نام اس کے کانوں میں پہنچتا ہے، جبکہ اس سے پہلے اس نے کبھی یہ نام نہیں سنا تھا۔ وہ جان گیا کہ اب اسے سفر کرنا چاہیے تاکہ جس شخص کے بارے میں بشارت دی گئی ہے اسے تلاش کرے، لیکن اس غیر ملک میں کس طرح اس کے بارے میں معلومات حاصل کرے؟ وہ کہتا ہے، سوئٹزرلینڈ میں ایک افریقی شخص ہے جو روحانی ہے اور میں کبھی کبھی اس کے پاس جایا کرتا ہوں۔ میں اس کے پاس گیا اور بتایا کہ میں نے اس طرح کی کوئی آواز سنی ہے، میں یوں توسل کرتا رہا ہوں۔ وہ کہنے لگا، سعید، ان کان له خلیفۃ فی الارض فهو شیخ۔ انہوں نے کہا، اے سعید، سنو، اگر اس کا کوئی خلیفہ دنیا میں ہے تو وہ شیخ ہیں۔ میں نے کہا، اے شیخ، یہ شیخ کہاں ہے؟ اس نے کہا، وہ شیخ ایران کے شہر قم میں ہے۔ میں نے کہا، میں تو اس تک رسائی نہیں رکھتا، میں کیا کروں؟ میری مشکل میں اضافہ ہو گیا۔ اس نے کہا کہ 2 دن کی مہلت دو مجھے، میں تمہارے لیے کوئی راہ حل تلاش کرتا ہوں۔ پھر 2 دن کے بعد اس شخص نے ٹیلی فون نمبر مجھے دیا، یہ جو قبلہ کے سامنے بیٹھتے تھے یعنی آقائے اویسی کا نمبر دیا، اور کہا، وہ واحد شخص ہے جو تمہارا ہاتھ شیخ بہجت کے ہاتھ تک پہنچا سکتا ہے، اور وہ یہی شخص ہے۔ میں نے ارادہ کیا کہ میں وہاں جاؤں۔ اس نے کہا، ہاں بالکل ٹھیک ہے، میں جلد ٹکٹ کا بندوبست کرتا ہوں۔ اس نے کہا، دیکھو، یہ جگہ دوسری جگہوں سے مختلف ہے، یہ جس شخص کے بارے میں میں نے بتایا ہے وہ مسائل شرعی سے متعلق شخص ہے، اس بات کو جان لو، اور جب ان کے پاس جاؤ تو وہ دوسری جگہوں سے بالکل مختلف ہے، تمہیں تصویر بنانے کی اجازت نہیں دیں گے، ہاتھ پر بوسہ دینے کی اجازت بھی نہیں دیں گے، تم سے بات بھی نہیں کریں گے، شاید چند ایک جملے کہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ ان باتوں کا خیال رکھو اور تم صرف تجلس الامام ان کے سامنے بیٹھ جاؤ اور تنظر الی عینہا، ان کی 2 آنکھوں میں دیکھو، اگر انہوں نے اپنی آنکھوں کے ذریعے تمہیں کچھ دے دیا تو دے دیا، اور اگر نہ دیا تو تم بیکار میں کوشش نہ کرنا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس پر سلام جس دن وہ دنیا میں آیا اور جس دن وہ مر جائے گا، پھر جس دن اسے اٹھایا جائے گا۔ سورہ مریم آیہ مبارکہ 15۔